ایشیائی ترقیاتی بینک نے پاکستان کے لیے 32 کروڑ ڈالر قرض کی منظوری دے دی ہے۔ رقم خیبر پختونخوا میں سڑکوں کی بحالی کے لیے خرچ کی جائے گی۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کے اعلامیے میں کہا گیا کہ قرض دہی علاقہ جات نے 900 کلومیٹر سڑکوں کو اپ گریڈ کیا جائے گا۔ خیبر پختونخوا میں موسمیاتی تبدیلی نے بہت نقصان پہنچایا۔ انفراسٹرکچر مسائل اور بیماریوں کی وجہ سے عوام کی زندگی پر برے اثرات مرتب ہوئے۔ منصوبے کے ذریعے فائنینشیل اور ٹیکنیکل معاونت فراہم کی جائے گی۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے پاکستان کے لیے 32 کروڑ ڈالر قرض کی منظوری دے دی ہے۔ رقم خیبر پختونخوا میں سڑکوں کی بحالی کے لیے خرچ کی جائے گی۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کے اعلامیے میں کہا گیا کہ قرض دہی علاقہ جات نے 900 کلومیٹر سڑکوں کو اپ گریڈ کیا جائے گا۔ خیبر پختونخوا میں موسمیاتی تبدیلی نے بہت نقصان پہنچایا۔ انفراسٹرکچر مسائل اور بیماریوں کی وجہ سے عوام کی زندگی پر برے اثرات مرتب ہوئے۔ منصوبے کے ذریعے فائنینشیل اور ٹیکنیکل معاونت فراہم کی جائے گی۔